اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں پی تصور حسین شاہ آج آپ کو جو ہے کسی کی زبان بندی کروانے کے لیے، دشمن کو جو ہے اس کی زبان بندی کرنے کے لیے کہ آپ کے خلاف اگر وہ کوئی کام کر رہا ہے یا آپ کے ساتھ ہو، وہ جو ہے آپ کے خلاف کوئی کام کرتا ہے یا آپ سے جو ہے کوئی غلط کام کرتا ہے یا آپ کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتا ہے، آپ کے اوپر تعویذات کرتا ہے، حملیات کرتا ہے، جادو کرواتا ہے، آج ان کے لیے میں آپ کو جو ہے ایک ٹوٹکا بتاؤں گا، ایک عمل بتاؤں گا جو بہت ہی زبردست اور کامیاب عمل ہوگا، جو میری بہت ہی پرانی کتاب کا ہے۔ جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو جو ہے آپ کو مل سکے۔ اگر میری ویڈیو پسند ہے اس کو لائک کیجئے گا، بالکل آسان سا عمل ہے، آپ خود کر سکیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ نہیں کر سکیں گے تو آپ کا یہ عمل میں کر دوں گا۔ میرا موبائل نمبر، میں جھوٹے لوگوں پہ اور پیسے لینے والوں پہ لعنت بھیجتا ہوں، میں فی سبیل اللہ کام کرتا ہوں۔ میرا موبائل نمبر 0300-509-3968 ہے، اس پہ واٹس اپ بھی ہے، ایمو بھی ہے۔ دوسرا میرا موبائل نمبر 0348-670-3657 ہے، اس پہ واٹس اپ بھی ہے، ایمو بھی، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو بغیر کسی انتظار کے آج میں آپ کو عمل بتاؤں گا کہ کسی کی زبان بندی کو آپ کیسے کر سکتے ہیں۔ اتوار والے دن 1 بجے کے بعد آپ نے جو ہے دو قسم کی آپ نے ہڈیاں لینی ہیں، اسی طرح کی پرانی ہڈیاں ہوں، پرانی ہڈیوں کوشش کریں یہ مردار جانور کی آپ کو ملیں، جو یہ اس طرح کی ہڈیاں ہوں، مردار جانور کی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے جو ہے ایک آپ نے اسی طرح کا آپ نے پتلا لے لینا ہے جو آپ میرے ہاتھوں میں آپ دیکھ رہے ہیں، اور ایک کالے دھاگے کا ایک گچھا لینا ہے۔ یہ لے کے آپ نے ایسا کرنا ہے، آپ نے اتوار والے دن ان ہڈیوں کو جو ہے اور اس پتلے کو اور اس ہڈیوں کو آپس میں ملانا ہے۔ ملا کے آپ نے اس کو جو ہے اس کالی ڈوری کے ساتھ آپ نے ان کو جو ہے باندھ دینا ہے۔ اسی طرح آپ اس کو جو ہے باندھ دیں گے، اس کی گانٹھ دے دیں گے، بہت ہی زبردست ہے، کامیاب ہے، اس کو مذاق نہ سمجھیں، یہ بہت ہی زبردست ہے، جھوٹے پیروں سے بچیں اور خود عمل کریں۔ اسی طرح آپ نے اس کو گانٹھ دے دینی ہے، اور آپ نے اس کے اوپر جو ہے اپنے دشمن کا، اگر آپ کے پاس نام سامنے ہے یا سب دشمنوں کے جو ہے آپ زبان بندی کروانا چاہتے ہیں، تو آپ نے جو ایسا کرنا ہے ان کا نام جو ہے لکھ کے آپ نے ایک پرچی لینی ہے، پرچی کے اوپر لکھ کے آپ نے اس ہڈی کے خول میں اس کو جو ہے پرچی کو ڈال دینا ہے، ڈال کے آپ نے اس کو بند کر دینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر جو ہے 472 دفعہ پڑھنا ہے، اسا موسیٰ، اسا طوسیٰ، لاسا نمرود و شداد، حامان و باؤ، لاؤ متوالا و منوا، بہکر بدرو و بدرو، یہ آپ نے 471 دفعہ پڑھنا ہے۔ عمل کا تصور ذہن میں رکھنا ہے، اپنے اوپر جو ہے آپ نے پرفیوم نہیں لگانا، عطر لگانا ہے، ایک اگربتی ہو تو وہ ساتھ رکھنی ہے، اور اس کے بعد یہ جو عمل ہے اس کو آپ نے مکمل کرنا ہے۔ مکمل کر کے آپ نے، ابھی دن کا ٹائم ہے، یہ میں عمل جو ہے یہ باہر کا ایک لندن کا ایک میرا مرید ہے اس کے لیے میں نے کیا ہے زبان بندی کا۔ اس سے پہلے عمل کرنے سے پہلے آپ نے موکلات کی نیاز کا عمل کرنا ہے، جو ملک سے باہر رہتے ہیں ان کے لیے موکلات کی نیاز کا عمل جو ہے وہ بکرے کو ذبح کر کے اس کے سر کو جو ہے آپ نے قبرستان میں دفن کرنا ہے۔ اگر آپ جو ہے اس کا گوشت جو ہے وہ آپ باقی آپ غریبوں میں تقسیم کرنا ہے یا خود کھا سکتے ہیں۔ جو ملک سے پاکستان سے سمندر پار نہیں رہتے، ملک میں رہتے ہیں، تو ان کے لیے 1.25 کلو کچے چاول لینے ہیں اور ان کے اوپر ہاتھ لگانا ہے، ہاتھ لگا کے وہ جو ہے کسی غریب مستحق کو دے دیں گے۔ اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، 3 دن کا عمل ہے، 3 دن کے اندر آپ کے دشمن کی جو ہے زبان بند ہو جائے گی، آپ کے خلاف کچھ نہیں کر سکے گا۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اس کے بعد آپ نے اس کو جا کے چوراستے میں جا کے آپ نے اس کو جو ہے دفن کر دینا ہے۔ دفن کرتے وقت اپنے کام کا تصور جو ہے وہ ذہن میں رکھنا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، دعا گو فی سبیل اللہ عامل حسین شاہ حسین۔ میرا موبائل نمبر 0300-509-3968 ہے، اس پہ واٹس اپ بھی ہے، ایمو بھی ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوسرا میرا موبائل نمبر 0348-670-3657 ہے، اس پہ بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میری ویڈیو پسند ہے تو ضرور لائک کیجئے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔
और बेल आइकन दबाएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आपको आसानी से मिल सके। तो दुआओं में याद रखिएगा, दुआ गुफी सबी अल्लाह में से इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज़।